अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्विर अली जंजानी और आप देख रहे हैं इदारा आईना किस्मत से AQ वेब टीवी चैनल। आज हमारा टॉपिक है ज़ोडिक साइंस 2019 एरीज से लेके पाइसिस तक, और आज हम लोग देखेंगे ज़ाइचे के हवाले से खुफिया सरगर्मियां, माजी के मसाइल, अखराजात और इमिग्रेशन के हवाले से चीज़ें। बैतुल अदा यानी कि आपके जायचे के 12वें का हाकिम सजारा मुश्तरी 20 दिसंबर तक 9वें 12वें मुश्तरी का हाकिम होकर 9वें नहायत ताकतवर 7 पोजीशन में है, जिसकी वजह से वो होमली अफराद जो बिरूने मुल्क इमिग्रेशन के लिए इरादा रखते हैं, इन्हें मशवरा है कि वो इमिग्रेशन अप्लाई करने में एक दिन की भी देर ना करें। इसके अलावा कुदरत इन पर मेहरबान है, और इनके अलावा शौके रूहानियत, चिल्ला कशी, रियाजत व इबादत के हवाले से जो लम्हात आपको इस साल मिलेंगे वो आपको रूहानी तस्कीन कल्ब जो है वो ज़रूर अदा करेंगे। इसके अलावा आप अगर माजी में बहुत सारे चिल्ला कशी कर चुके हैं, रियाजत कर चुके हैं और आपको कामयाबी नहीं मिल रही, तो 2019 जो है आपके लिए कामयाबी का साल बन के साबित आएगा। इसके अलावा वो लोग जो आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं या आपके नागहानी अखराजात आपको प्रॉब्लमैटिक किए हुए हैं, तो ये साल जो है ये आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह इन मसाइल से पाक होगा। इसके अलावा सिर्फ और सिर्फ सितारा मुश्तरी 10 अप्रैल तक 11 अगस्त जब रिजत में होगा, तो तब रिजत का जो ज़माना है ये थोड़ा एहतियात तलब रहेगा। इसमें आपको अपनी फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्लानिंग करने की ज़रूरत है, अखराजात को कम से कम करने की ज़रूरत है, अदरवाइज ओवरऑल जो बाकी पूरा साल है वो आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह अच्छा और बेहतर रहेगा। क्योंकि 2019 जो है ये आपके लिए तसव्वुराती दुनिया से निकलकर हकाइक और मज़हब, कुरान शनासी और आशनाई जो है आपको दुनियावी ज़िंदगी की दिलाएगा, जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में पैदा होने वाली वक्फे वक्फे से बेचैनी जो है ये ना सिर्फ दूर हो जाएगी और आप रूहानियत से करीब हो जाएंगे। बैतुल अदा यानी कि आपके जायचे के 12वें का हाकिम मरीख 1 जनवरी था 14 फरवरी हालत अरूज 12वें में रहते हुए हासदीन मुखालफिन और इनके बद इरादों में इनको जेर कर देगा, जिसकी वजह से आपको बिल्कुल भी डिप्रेशन अपने सिर के ऊपर मसलत करने की ज़रूरत नहीं है। और इसके साथ साथ ये अखराजात में जो इजाफा है ये थोड़ा सा लेके आएगा, इसको आपको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। लेकिन बिरूने मुल्क इमिग्रेशन के ख्वाहिशमंद अफराद जो हैं इस दौरान अगर अप्लाई करें तो उनकी ये ख्वाहिश पूरी हो सकेगी। इसके अलावा 16 मई तक 1 जुलाई मरीख कमज़ोर और नाकिस पोजीशन में रहते हुए ये टाइम है जब आपको सदकात देने की ज़रूरत है और प्लानिंग्स करने की ज़रूरत है, और अपने अखराजात को कम से कम करके प्लान करके अपनी फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ों को बेहतर करने की ज़रूरत है। और इस दौरान आप सदका ज़रूर दें क्योंकि आपके लिए खुफिया हासदीन जो हैं प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। बारहवें और 5वें का मुश्तरका हाकिम सितारा जोहरा शुरू साल में 6 कमज़ोर पोजीशन में होने से साल का जो आगाज़ है ये आपके लिए हासदीन मुखालफिन और अखराजात को कंट्रोल में रखने के लिए प्लानिंग जो है अगर आपने साल के शुरू में ना की तो प्रॉब्लम्स जो हैं ये जैसे जैसे महीने गुजरते जाएंगे आपके लिए प्रॉब्लम जो है ये बढ़ती चली जाएगी। इसके अलावा आप काफ़ी हद तक जो है सितारा जोहरा की पोजिशंस अप्स एंड डाउन और स्पेशली उसकी सरियल रफ्तारी की वजह से मिले जुले हालात जो हैं आपको 2019 में देखने को मिलेंगे, और यकीनी तौर के ऊपर आपको तमाम साल जो हैं एक जैसे हालात नहीं रहेंगे, क्योंकि सितारा जोहरा अपनी सरियल रफ्तारी की वजह से 12 मनकतुल बरूज और प्लस मजीद और ज़्यादा 4 बरूज में सैरकना रहेगा, जिसकी वजह से ओवरऑल एक मिले जुले हालात जिसमें पॉजिटिविटी जो है वो बहुत ज़्यादा रहेगी एज़ कम्पेयर टू नेगेटिविटी, और इसी पॉजिटिविटी का आपने फ़ायदा उठाना है जब जोहरा काफ़ी हद तक अच्छी और 7 पोजिशन में रहेगा। बैतुल अदा यानी कि आपके जायचे के 12वें का हाकिम सितारा अतारत इब्तदाए 5 जनवरी से और फिर 10 फरवरी तक 17 अप्रैल और 9 तक 29 दिसंबर कमज़ोर पोजीशन के सबब हासदीन मुखालफिन जो हैं वो ज़ेर हो सकेंगे। लेकिन 2019 एक ऐसा साल है जबकि हासदीन मुखालफिन से जो आपको हमा वक्त मोहतात और एहतियात करने की ज़रूरत है। इसके अलावा खैर बरकत का सितारा मुश्तरी जो है 2 दिसंबर तक 6 रहते हुए 12वें को मुकम्मल नाजिर रहेगा, जिसकी वजह से हसूल इमिग्रेशन के लिए जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए 2019 का साल काफ़ी हद तक इंशाल्लाह
اور خوشگوار رہے گا. لیکن جب ستارہ مشتری رجت کی پوزیشن میں ہوگا تب جو ہے آپ کو اپنے بڑھتے ہوئے اخراجات جو ہے ان کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے, اور جو پینڈنگ کام جو آپ کی عدم توجہ ہی کا شکار ہے ان کو مکمل کرنے کی کوشش کیجئے, کیونکہ 2019 جو ہے پینڈنگ کاموں کو بھی مکمل کرنے کا سال ہے. دو میں ایک اہم ستارہ یا سایہ راہو. تمام سال زائچے کے بار میں مقابل کیتو اور زحل کی مکمل نظر بھی اس کے اوپر رہے گی. آپ کے رجحانات و خیالات میں تبدیلیاں آ سکیں گی, اور جو اسپیشلی اسدی روحانیت سے دوری اختیار کیے ہوئے ہیں وہ نظر بدیاں سحر جادو جو ہے اس کی زد میں آ سکتے ہیں. اس کے حوالے سے آپ کوشش کریں کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر دم شدہ سورہ فاتحہ کا پانی جو ہے وہ آپ پینا شروع کریں, اور ڈیلی بیسس کے اوپر اپنے گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت جو ہے وہ بھی آپ لگائیں. اس کے علاوہ غیر اخلاقی یا دوسروں کے کاموں میں بلا وجہ کی مداخلت کرنا جو ہے یہ آپ کے لیے کسی بھی طور کے اوپر اچھا ثابت نہیں ہوگا. امیگریشن اپلائی کرنے والے تمام کاغذات جو ہے اپنے درست رکھیں, ادروائز آپ کو مایوسی ہو سکتی ہے. بیت الاضاء یعنی کہ خفیہ دشمنوں کا گھر, اور اس کا حاکم ستارہ شمس 2019 میں 23 جولائی تا 23 اگست تک اپنے ہی گھر میں رہتے ہوئے تب حاسدین مخالفین جو ہیں ان سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے. ناگہانی اخراجات کے لیے آپ پہلے سے پلاننگ ضرور کر کے رکھیں, ادروائز ایک دم سے جب اخراجات آپ کے سر کے اوپر مسلط ہو جائیں گے تو آپ کو ذہنی طور پر ڈپریشن لاحق ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ البتہ جو 2019 ہے آپ کے لیے امیگریشن, عبادت و ریاضت, چلہ کشی کے لیے کافی حد تک ساتھ اس صورت بھی ہے کہ سعد اکبر ستارہ مشتری جو ہے اس گھر کو سارا سال ناظر رہے گا, جس کی وجہ سے ایسے سنبھلی افراد جو بیرون ملک ہجرت کرنا چاہ رہے ہیں یا پرماننٹلی طور کے اوپر امیگریشن اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں, تو اس طرح کے تمام افراد جو ہیں کافی حد تک اس سال میں اپنی خواہشات پوری کر سکتے ہیں. بیت الاضاء کا حاکم ستارہ عطارد 21 مئی تا 5 جون عروج, جبکہ 29 اگست تا 23 اکتوبر شرف اور اوج میں رہتے ہوئے ان ایام میں حصول امیگریشن کے لیے اپلائی کرنا بالخصوص نیک, بلکہ اخراجات جو ہیں ان کے کمی کے لیے کی گئی پلاننگز جو ہیں وہ بھی مثبت ثابت رہیں گی. اس کے علاوہ 10 فروری سے لے کے 17 اپریل اور 9 اکتوبر سے لے کے 29 دسمبر عطارد کی جو کمزور پوزیشن ہے یہ وہ ایام ہے جب آپ کو بہت زیادہ احتیاط اور کیئر کرنے کی ضرورت ہے, ادروائز جو آپ کے حاسدین ہیں آپ کے لیے پرابلم کریٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. تو عطارد کی اس ناقص نظر جو میں نے آپ کو ڈیٹس بتائی ہیں ان ایام میں آپ صدقہ جو ہے ضرور بلا ناغہ روزانہ دینا شروع کریں حسب توفیق, اور ڈیلی بیسس کے اوپر آپ آیت الکرسی کا دم شدہ پانی جو ہے وہ بھی پئیں. بیت الاضاء کا حاکم ستارہ زہرہ سال کی ابتدا میں ہی تالے ہمراہ کمر در اکرم ہونا نیک شگون یوں معلوم نہیں ہوتا کہ آپ کو بد نظر اور جادو ٹونے یا سحری اثرات جو ہیں اور خام خاکی دوسرے جو ہیں آپ کو سازشوں میں الجھا سکتے ہیں, جس کی وجہ سے احتیاط برتیں, اپنے رویے کو بہت زیادہ محتاط کریں, اپنی سوچ کو تو نہیں برحال اپنی جو الفاظ ہیں ان کو آپ لمٹ میں لے کے آئیں, بلا ضرورت جو ہے گفتگو سے پرہیز کریں, دوسروں کے ساتھ اپنے راز و نیاز کی باتیں جو ہے بہت زیادہ شیئر نہیں کریں, جو لوگ مخلص ہیں آپ کے ساتھ جو ماضی میں آپ کے ساتھ چل چکے ہیں صرف انہی کے ساتھ اپنی معاملات اور پرابلمز کو شیئر کریں, ادروائز جو نئے لوگ آپ کی زندگی میں ریسنٹلی شامل ہوئے ہیں ان کے ساتھ کسی بھی طور اپنی ذاتی پرابلمز اپنے راز ان کو مت دیں, ادروائز آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ اچھے ماحول اور اچھی تربیت کی وجہ سے اقربی افراد جو ہیں اس سال کافی حد تک انشاءاللہ روحانیت, عبادت, ریاضت جو ہیں اس میں اپنی دلچسپی مزید اور زیادہ بڑھائیں گے, اور اس وجہ سے کافی حد تک جو ہے آپ کو ذہنی طور کے اوپر تسکین ملے گی. بیت الاضاء یعنی کہ آپ کے زائچے کے بارہویں کا حاکم ستارہ مریخ 14 فروری تک 5ویں عروج یافتہ ہونے کے سبب امکان غالب ہے کہ بچوں کی نگہداشت, تعلیم و تربیت, شادی بیاہ پر بھاری اخراجات
پیش آ سکتے ہیں. ایسے ضروری اخراجات کے لیے آپ ذہنی طور کے اوپر پہلے سے تیار ضرور رہیں, اور دانش مندی یہی ہوگی کہ آپ پہلے سے مالی پلاننگز ضرور کریں. اس کے علاوہ اپنی بساط کے اندر ہی آپ کو یہ اخراجات کنٹرول کر لینے چاہیے اور ان کو مکمل کر لینا چاہیے. ادروائز اگر آپ کسی سے قرض لیتے ہیں تو وہ آپ کے لیے آگے چل کے پرابلم اور پریشان کن ہو سکتا ہے, اور ممکنہ طور کے اوپر وہ قرض جو ہے آپ واپس بھی جلد نہ ادا کر پائیں گے. اس حوالے سے 2019 میں آپ وقفے وقفے سے صدقہ خیرات ضرور دیتے رہے اور اپنی مالی پلاننگز پہلے سے مرتب رکھیں. بیت الادا یعنی کہ خفیہ دشمنوں کا گھر, اور اس کے اکارڈنگلی آپ کا جو اس سال ہے 2019, اس میں اس کا حاکم ستارہ مشتری 4 دسمبر تک اپنے ہی گھر میں رہنے سے 2019 میں جائز اخراجات از قسم بچوں کی تعلیم و تربیت, ان کی شادی یا بہن بھائی عزیز و قارب, یا پھر سیاسی سماجی کاموں میں سارا سال وقفے وقفے سے آپ کے روپیہ پیسہ جو ہے خرچ ہوتا رہے گا. لیکن یہ وہ اخراجات ہیں جن کا آخرت میں اور جن کا آگے چل کے آپ کو صلہ جو ہے ضرور ملے گا. اس کے علاوہ آپ کی خدمت میں ایک حدیث پاک جو ہے وہ بھی عرض کی گئی ہے تاکہ آپ کو یہ جو اخراجات اس سال ہونے جا رہے ہیں یہ آپ کو آپ کی طبیعت کے اوپر کسی بھی طور کے اوپر گرانا گزرے. تو اللہ کے دیے گئے مال سے جو کچھ مرضی کھاؤ پیو مگر ان میں اسراف اور تکبر نہ کرو, اس حدیث کو آپ اپنے اس سال ضرور اپنے پلے باندھ دیں, کیونکہ یہ حدیث آپ کو وقفے وقفے سے جو ہے اس چیز کے اوپر صبر اور استقامت کے ساتھ آپ کو قائم رکھے گی کہ آپ کسی بھی طور کے اوپر ڈپریشن کے چکر میں نہیں پڑیں گے اور دوسروں کے کسی بھی نیگیٹو رویے اور ان کے دام فریب میں نہیں آ سکتے, کیونکہ یہ وہ اخراجات ہیں جو آپ جائز طریقے کے کریں گے اس سال, اور کسی بھی طور کے اوپر ان میں اسراف جو ہے وہ شامل نہیں رہے گا, جس کی وجہ سے یہ تمام وہ اخراجات جو ان کا آپ کو اخروی اور دنیاوی فائدہ آگے چل کے کچھ سالوں میں انشاءاللہ ملے گا, اور اخروی فائدہ انشاءاللہ آپ کو آخرت میں جا کے ملے گا. تو یہ وہ تمام امور ہیں جن کے لیے آپ کو ذہنی طور کے اوپر پہلے سے تیار رہنا چاہیے. بیت الادا اور تالے کا مشترکہ حاکم ستارہ زحل گزشتہ سال سے ہی یہاں چلا رہا ہے, جہاں 17 دسمبر 2020 تک یہ رہے گا. آپ کو یہ بھی معلوم ہو کہ آپ کی شمسی ساڑستی شروع ہے اور جو آئندہ 7 سال تک ناگہانی اخراجات جو ہیں آپ کو درپیش رہیں گے. مالی نقصانات دھوکہ دہی کا اندیشہ بائدس قیاس نہیں, دانش مندی ہوگی کہ آپ اپنا مالی اختیار اپنے گھر کے کسی پر اعتماد اور باثر شخص کے سپرد کر دیں اور خود اپنے ہاتھ سے اس کی لگام کھینچ لیں. دوسروں کو اپنی مالی پوزیشن اور مالی جو بھی چیزیں ہیں ان کو ٹرانسفر کریں, تو یہ ایک دانش مندانہ عمل ہوگا جو آپ اس سال کریں گے, تاکہ آپ کے ہاتھ سے جو اخراجات اور فضول قسم کی چیزیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں نہ صرف آپ اس سے انشاءاللہ محفوظ رہیں گے بلکہ ناگہانی اخراجات سے بھی محفوظ رہتے ہوئے مالی طور کے اوپر آپ کسی بھی طور کے اوپر پرابلم میں نہیں آئیں گے. اس کے علاوہ اپنے خفیہ دشمنوں اور حاسدین سے بھی محدود رکھیں, اور البتہ جو یہ حصول امیگریشن کے حوالے سے آپ کے معاملات ہیں اس میں آپ کو 2019 میں کافی حد تک انشاءاللہ آسانیاں ملیں گی. ستارہ زحل جو 11ویں 12ویں کا مشترکہ حاکم ہے, یہ 27 سال کے بعد 12ویں گھر سے 12ویں سارا سال رہے گا. زحل کا ساتھ دینے کیتو بھی 7 جنوری سے سال بھر کے لیے یہاں آئے گا. آپ کی مادی زندگی میں روحانی تبدیلیاں آپ کی اپنا سابقہ زندگی میں کیے گئے گناہوں کا کفارہ ہو سکتا ہے. اس حوالے سے آپ یہ سوچ رکھیں کہ آپ نے عبادت و ریاضت اور صدقہ اور دل جمی کے ساتھ اور اپنی روحانی چلہ کشی جو ہے اس کو مخلصانہ طریقے سے انجام دینا ہے. سومہ صلات کی پابندی کیجئے اور کثرت سے درود شریف کا ورد جو ہے وہ اپنی زبان کے اوپر رکھیے, تو انشاءاللہ یہ سال جو ہے آپ کی طبیعت کے اوپر بالکل بھی گراں نہیں گزرے گا. اس کے علاوہ قدرتی طور کے اوپر کچھ خوشگوار تبدیلیاں اور کچھ قدرت کے انعامات جو ہیں وہ بھی اس سال آپ کو روحانی طور کے اوپر تسکین دلائیں گے. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام, امید ہے کہ آپ نے اس کو پسند کیا ہوگا, اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.